السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى، اما بعد، محترم ناظرین اکرام، آج میری نشست کا موضوع ہے پھلوں کا راجہ آم. وَإِن تَعُدُّ نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا إِنَّ الْإِنسَانَ لَظَلُومٌ كَفَّارٌ. جو آیت میں نے پڑھی ہے سورہ ابراہیم سورہ نمبر 14 کی آیت نمبر 34 ہے، لوگو اللہ کی نعمت کو گننا چاہو تو گن نہیں سکتے ہو، بے شک انسان بڑا ظالم ہے، بڑا ناشکرا ہے. گرمی کا موسم ہے، اللہ تعالیٰ کی بے شمار نعمتیں ہیں. برسات کا موسم شروع ہوتے ہی مئی جون جولائی کے مہینے میں آپ دیکھ لیجئے پھلوں کا راجہ آم مارکیٹ میں آ جاتا ہے. آج میں آم کے بارے میں چند باتیں آپ کے سامنے رکھوں گا. آم مزاج کے اعتبار سے تو گرم ہے، لیکن جسم کے اندر نیا خون پیدا کرتا ہے. آم کا اچار بھی بہت مشہور ہے. مدارس میں جو بچے پڑھتے تھے آم کا اچار لے جاتے تھے، مل جل کر کھایا کرتے تھے. آم کا مربع بھی بہت فائدے مند ہے. بہت سارے آم کے نام ہیں، رتناگیری کا آم کافی مشہور ہے، ہاپوس آم. اب لے لیجئے بہار بنگال وغیرہ کے علاقے میں مالدے آم بہت مشہور ہے. یو پی کے اندر اسی کو کہتے لنگڑا، بمبئی کے اندر بھی کہتے لنگڑا. بہت سارے چوسا آم ہیں. آم کے نام بے شمار ہیں. آم کے آم گٹھلیوں کے دام، یہ بھی مقولہ بہت مشہور ہے، یعنی فائدہ ہی فائدہ ہے. آئیے دیکھتے ہوئے چلے. پھر اسی طریقے سے کلکتیا آم بھی مشہور ہے، دسہری آم بھی مشہور ہے، بہت سارے نام ہیں، پوری دنیا میں مشہور ہے، بہت شوق سے کھایا جاتا ہے پھلوں کا راجہ. آئیے، یہ کینسر سے بچاؤ کا بھی ذریعہ ہے آم، طبی ماہرین کہتے ہیں. پھر اسی طریقے سے کولیسٹرول کو بھی کم کرتا ہے، اس کے اندر وٹامن سی وافر مقدار میں ہے. پھر اسی طرح جلد کو صاف کرتا ہے، اسکن کو صاف کرتا ہے. یہ آم آنکھوں کے لیے بھی مفید ہے. آم جو ہے ہیڈ اسٹروکس یعنی لو لگنے سے بھی بچاتا ہے. اس لیے آپ دیکھیے گا کچے آم، اس کو اصل میں کیری کہتے ہیں لوگ، اس کو کس طریقے سے جوس بناتے ہیں اور کھاتے ہیں، تو اس میں بڑا فائدہ ہے، طاقت آ جاتی ہے آم کھانے سے. پھر اسی طریقے سے وزن کم کرنے کے لیے بھی آم زیادہ فائدہ مند ہے. تو آم کے فائدے ہی فائدے ہیں. میں اپنی بات کو غالب کے شعر پر ختم کرتا ہوں. نامہ نہ کوئی یار کا پیغام بھیجیے، نامہ نہ کوئی یار کا پیغام بھیجیے، اس فصل میں جو ہے فقط آم بھیجیے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.